السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل منافق کی لاسٹ اپیسوڈ کی ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ دوستو، بہت جلد ڈراما سیریل کا لاسٹ اپیسوڈ نشر کیا جائے گا، جس میں آپ دیکھیں گے کہ اجالا حمزہ کی جانب مڑ جائیں گی اور ارمان کو چھوڑ دیں گی، کیونکہ ارمان جو صوبیہ کی باتوں میں آیا ہوتا ہے اور اجالا پر شک کر بیٹھتا ہے اور اجالا پر فضول قسم کے الزامات لگا دیتا، اس بات کا غصہ آتا ہے اجالا کو، اور اجالا حمزہ کے پیار کو حقیقت کی پیار کا نام دے دیتی ہے۔ دوستو، جب ارمان کو حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ صوبیہ کی ساری باتیں جھوٹ پر مبنی تھی، تو وہ صوبیہ کو بھی چھوڑ دیتا ہے، اور دوسری جانب اجالا بھی حمزہ کی جانب چل جاتی ہے۔ دوستو، یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ارمان کو زندگی میں سب سے بڑی غلطی جو اس نے کی ہوتی ہے، اس کا اب پچھتاوا ہوتا ہے۔ مگر دوستو، آپ کو معلوم ہی ہے کہ پچھتاوے سے کچھ نہیں ہوتا، پچھتاوا انسان کی بربادی کا ہی ایک وسیلہ ہے۔ دوستو، یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ اجالا جب ارمان کو چھوڑ کر حمزہ کی جانب جاتی ہے، تو ارمان معافیا مانگتا ہے اجالا سے کہ میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے خدا کا واسطہ معاف کر دو۔ مگر یہاں پر اجالا صرف اس کو ایک ہی جواب دیتی ہے کہ تم نے مجھ پر شک کیا ہے، میری پاکدانی کو تم نے غلط نام دیا ہے، اور تم نے میری عزت کو اچھالا ہے، تم نے میرے ایک پاک کردار کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے جو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کر سکتی اس کے لیے۔ دوستو، یہ ساری باتیں جب اجالا ارمان سے کرتی تو ارمان بہت پریشان ہو جاتا ہے اور صوبیہ کو کوستنے لگ جاتا ہے، کیونکہ صوبیہ کی وجہ سے ہی اس نے اجالا پر شک کیا ہے اور اجالا جیسی پاک دامن لڑکی کو بد کردار کا نام دیا ہے۔ دوستو، صوبیہ جس کو بعد میں بہت افسوس ہوتا ہے کہ اجالا سے ایسی غلط بات مسلک کرنا، اس نے بہت غلط کیا ہے، مگر اب کیا کیا جا سکتا ہے، وقت گزر چکا ہوتا ہے اور صوبیہ کا پچھتاوا پچھتاوا ہی رہ جاتا ہے۔ دوستو، آپ ہمیں اپنے کمنٹ باکس کے ذریعے بتائیں کہ آپ کو ڈرامہ سیریل منافق کا یہ خوبصورت اینڈ کیسا لگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمیں کمنٹ باکس اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ہاں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔